ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب محترم حضرات اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ ہم سب اشہر حج میں داخل ہو چکے ہیں اور اس وقت دنیا کے گوشے گوشے اور دنیا کے کونے کونے سے حجاج کرام کے قافلے فریضہ حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے مکہ مکرمہ کا قصد کر رہے ہیں اسی حوالے سے آج کے خطبے میں آپ کے سامنے حج کے تعلق سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں حج کی فضیلت فرضیت اور اہمیت پر بہت کچھ کہا جاتا ہے اور سنا جاتا ہے آج کے خطبے میں میں اس حیثیت سے اس موضوع پر روشنی ڈالنے جا رہا ہوں کہ حج کا پیغام کیا ہے حج کن باتوں کی تعلیم دیتا ہے خود حجاج کرام کو بھی یا پھر دنیا بھر کے مسلمانوں کو بھی اسی حوالے سے میں نے سورہ بقرہ کی وہ آیت پڑھی جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا الحج اشہر معلومات حج کے چند مقرر مہینے ہیں فمن فرض فیہن الحج تو جو ان مہینوں میں اپنے اوپر حج کی عبادت لازم کر لے اسے تین کاموں سے بچنا ہے فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج جنسی بے راہ روی فسق و فجور کے کام اور جھگڑے سے بچنا ہے وما تفعلوا من خير يعلمه الله اور جو بھی بھلائی کا کام تم کرتے ہو اللہ اس کو جانتا ہے وتزودوا فان خير الزاد التقوى حج کو جاتے ہوئے توشہ ضرور لے جاؤ زاد سفر لے جاؤ اس لیے کہ بہترین زاد سفر تقوی ہے یعنی مانگنے سے بچنا ہے سوال سے بچنا ہے واتقون يا اولي الالباب اور اے عقل مندو مجھ سے ڈرتے رہو حضرات اس آیت کی ابتدا میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ الحج اشہر معلومات حج کے چند مقرر مہینے ہیں یعنی حج ایک ایسی عبادت ہے جو ایسا نہیں کہ سال بھر کی جا سکتی ہو عمرہ ہے جو سال بھر کبھی بھی کیا جا سکتا ہے لیکن حج کے لیے ان مہینوں کا آنا ضروری ہے جنہیں اشہر حج قرار دیا گیا اور یہ اشہر حج کون سے ہیں شوال ذوالقعد اور ذوالحج کے ابتدائی 10 دن شوال کے آنے کے بعد ہی کوئی حاجی حج کے ارادے سے نکل سکتا ہے حج کا احرام باندھ سکتا ہے اور شوال کے آنے سے پہلے کوئی اگر احرام باندھ کے جائے حج کے لیے تو اس کا احرام درست نہ ہوگا حج تبھی حج کہلائے گا جب ان مہینوں میں ہو فرض کرو کہ رجب کے مہینے میں کوئی چلا جائے منا میں ٹھہرے مزدلفہ میں ٹھہرے عرفہ میں وقوف کرے رجب کے مہینے میں جا کے اور گڑ گڑا کے گریہ و زاری سے اللہ کی عبادت کرے نہ یہ عبادت عبادت ہے نہ یہ حج حج ہے حج تبھی حج کہلائے گا جب شریعت کے مقرر کردہ وقت میں اور شریعت کی جانب سے مقرر کردہ مہینوں میں ہو اور یہ مہینے ہیں شوال ذوالقعد اور ذوالحج کے ابتدائی 10 دن پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج جو حج پہ جاتا ہے اسے تین کاموں سے بچنا ہے رفث کہتے ہیں کہ بیوی سے میل ملاپ فسوق ہر قسم کا گناہ کا کام فسق و فجور کا کام جدال جھگڑے کا کام ان تین کاموں سے بچنے کی تلقین کی گئی ہے اس لیے تلقین کی گئی ہے کہ حج میں ان تین کاموں کے اسباب بہت پائے جاتے ہیں یہ احرام کی وجہ سے بیوی سے قریب ہونا منع ہوتا ہے اور پھر احرام کی وجہ سے
دنیا بھر سے آنے والی خواتین پہ پابندی ہوتی ہے، وہ چہرہ ڈھانپ نہیں سکتی، چہرہ انہیں کھلا رکھنا پڑتا ہے۔ ایسے میں مردوں کو تعلیم دی جا رہی ہے، اللہ سے ڈرتے رہو اور تمہاری جانب سے سرزمین حرم پہ فسق و فجور کا کوئی کام نہیں ہونی چاہیے، تمہاری نیتوں میں بھی کوئی ایسے ویسے خیالات نہیں آنے چاہیے۔ اور پھر اس چھوٹے سے مقام پہ جو مکہ سے اگر عرفہ تک دیکھیں تو 15 کلومیٹر کا علاقہ ہے، 15 کلومیٹر کے اس علاقے میں 40 سے 45 لاکھ کی تعداد جمع ہوتی ہے، اور 40 سے 45 لاکھ کی تعداد میں یہ حاجی حضرات مناسک حج ادا کرتے ہیں۔ جگہ جگہ ہر جگہ جہاں جاؤ بھیڑ بھیڑ بھیڑ، ازدحام۔ نتیجے میں انسان کے اندر ایک قسم کا چڑچڑاپن پیدا ہو جاتا ہے، بسا اوقات ٹکراؤ کی نوبت پہ آ جاتی ہے۔ تو شریعت کہہ رہی کہ ہوشیار، جھگڑنا مت، ولا جدال فی الحج، تحمل پیدا کرو، صبر پیدا کرو اور قوت برداشت پیدا کرو۔ حضرات، فریض حج اس کی خصوصیت یہ ہے، حج کے علاوہ جو دوسری عبادتیں ہیں آپ دیکھیے، یا تو وہ مالی عبادتیں ہیں یا تو وہ بدنی عبادتیں ہیں۔ زکوٰۃ ہے، خالص مالی عبادت ہے، نماز ہے، خالص بدنی عبادت ہے، روزہ ہے، خالص بدنی عبادت ہے۔ نماز پڑھنے میں پیسہ خرچ نہیں ہوتا، یہ صرف بدنی عبادت ہے۔ روزہ رکھنے میں پیسہ خرچ نہیں ہوتا، یہ صرف بدنی عبادت ہے۔ زکوٰۃ ہے، یہ صرف مالی عبادت ہے، اس میں انسان کو اپنے بدن سے کچھ کرنا نہیں پڑتا ہے۔ تو عبادتیں ہم دیکھیں یا تو مالی ہیں یا تو بدنی ہیں۔ فریض حج کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ بیک وقت مالی عبادت بھی ہے، بدنی عبادت بھی ہے، اس میں جو ہے پیسے کی بھی ضرورت ہے اور اس کے لیے صحت و تندرستی کی بھی ضرورت ہے۔ اسی لیے استطاعت میں یہ دونوں ہی پہلو ذکر کیے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ۔ جس کے اندر بھی بیت اللہ تک پہنچنے کی طاقت ہے، سکت ہے، اسے اللہ کے گھر کا حج کرنا چاہیے۔ اور یہ استطاعت اور طاقت دو ناہیوں سے، ایک تو دولت ہو، پیسہ ہو، بیت اللہ تک جا کے آ سکتا ہو، اور دوسرا صحت ہو، تندرستی ہو کہ سفر کر سکتا ہو۔ پیسہ ہے، صحت نہیں ہے، سفر نہیں کر سکتا ہے، حج فرض نہیں۔ یا صحت ہے، تندرستی ہے، پیسہ نہیں ہے وہاں تک جانے کا، حج فرض نہیں۔ تو فریض حج ایک ایسی عبادت ہے جہاں مالی اور بدنی دونوں قسم کی عبادات مشترک ہو جاتی ہیں۔ حضرات، جیسے میں نے کہا کہ حج تو محدود تعداد کرتی ہے، عالم اسلام سے 30-40 لاکھ حاجی سالانہ شریک ہوتے ہیں، لیکن یاد رکھیے حج کا جو سبق ہے، حج کا جو پیغام ہے، حج کی جو تعلیم ہے، وہ ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے بھی جو حج کرتے ہیں اور ان لوگوں کے لیے بھی جو حج نہیں کرتے ہیں۔ آئیے ہم دیکھتے چلیں کہ فریض حج بیت اللہ کیا کیا پیغام دیتا ہے، کن باتوں کی تعلیم دیتا ہے۔ یہ تو تفصیل ہے، لیکن میں ان میں سے چند اہم باتیں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کرنے جا رہا ہوں۔ حضرات، یاد رکھیے، فریض حج کی سب سے عظیم تعلیم، فریض حج کا اول و آخر پیغام، فریض حج سے سب سے زیادہ جو سیکھنا، جو بات سیکھنی ہے حاجیوں کو بھی، غیر حجاج دنیا بھر کے مسلمانوں کو بھی، وہ ہے عقیدہ توحید کی عظمت، عقیدہ توحید کی اہمیت، عقیدہ توحید کی ضرورت۔ حضرات، فریض حج کو دیکھ لو، شروع سے آخر تک شریعت اس عبادت میں جس چیز کی ہمیں تعلیم دینا چاہتی ہے وہ اللہ کی وحدانیت کا سبق، شرک سے بیزارگی کا اعلان، شرک سے برات کا اعلان، اللہ کی وحدانیت کا سبق، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے سبق کو شریعت بار بار یاد دلاتی ہے۔ جس گھر کا حجاج کرام قصد کرتے ہیں، یہ وہ خانہ کعبہ ہے جس کی ایک ایک اینٹ جو ہے توحید پہ رکھی گئی ہے، یہ وہ خانہ کعبہ ہے جس کی ایک ایک اینٹ جو ہے توحید کی بنیاد پہ رکھی گئی ہے۔ اللہ نے کہا جس وقت خلیل اللہ کو خانہ کعبہ کی تعمیر کا حکم دیا، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ اللہ تُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا، اللہ تشرک بھی شیعہ۔ ہم نے ابراہیم کو حکم دیا، خانہ کعبہ کی جگہ بتا دی اور کہا کہ خانہ کعبہ تمہیں اس مقام پہ تعمیر کرنا ہے، اور اس بنیاد پر اللہ تشرک بھی شیعہ کہ ایک ایک اینٹ کو توحید کی بنیاد پہ رکھنا اور اس گھر کو اور اس مقام سے شرک سے پاک کرنا۔ تو دیکھیے، جس خانہ کعبہ کا حج ہوتا ہے، یہ مرکز توحید ہے، یہ قبلہ توحید ہے، یہ قبلۃ الموحدین ہے، یہ مرکز الموحدین ہے۔ اور حضرات،
جو تلبیہ کہ جو حجاج کرام کا مستقل وظیفہ ہے، تلبیہ جو حجاج کرام کا مستقل وظیفہ ہے۔ دیکھو کہ تلبیہ کے اندر کیا ہے، تلبیہ کے اندر بھی توحید کا اقرار ہے، توحید کا اعتراف ہے، توحید کا اعلان ہے، یہ توحید کا نعرہ ہے، شرک سے بیزارگی کا اعلان ہے۔ جب حاجی کہتا ہے لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اے اللہ حاضر ہیں ہم، حاضر ہیں ہم تیرے دربار پہ، حاضر ہیں اس اقرار کے ساتھ، اس ایمان کے ساتھ، اس عقیدے کے ساتھ کہ تیرا کوئی شریک نہیں، ہر قسم کی تعریفوں کی مستحق ذات تیری، ہر قسم کی نعمتوں سے نوازنے والا تو ہی، ہر قسم کی بادشاہت اور حکومت حقیقی معنوں میں تیری۔ ہم اقرار کرتے ہیں کہ لا شریک لک، تیرا کوئی شریک نہیں ہے۔ اور حضرات دیکھتے جائیے حج کے دوران جو جو دعائیں ہمیں سکھائی گئیں حجاج کرام کو، ان دعاؤں میں سراسر توحید ہی توحید ہے۔ حاجیوں کو تعلیم ہے صفا پہ جاؤ تو دعا پڑھنا، مروا پہ جاؤ تو دعا پڑھنا، اور صفا مروا پہ جو دعا سکھائی گئی توحید ہے۔ صفا اور مروا پہ حاجی یہ دعا پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ اس پوری دعا میں دیکھ لو جو صفا مروہ کے ساتوں چکروں میں پڑی جاتی ہے، توحید ہی توحید ہے۔ اور افضل الدعاء دعاء عرفہ، عرفہ کے میدان کا وقوف جسے حج کا اہم ترین رکن قرار دیا گیا، عرفہ کی سب سے افضل ترین دعا، حاجی کو اس دن جس ذکر کی تلقین کی گئی ہے اور وہ بھی یہی ہے لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے۔ اور حضرات طواف کی دو رکعت نمازیں، جب آپ بیت اللہ کا طواف کرتے ہو، سات چکر لگاتے ہو، سات چکر لگانے کے بعد طواف کی دو رکعت نماز پڑھنی ہے، شریعت کی تلقین ہے، سنت ہے پیارے نبی کی کہ طواف کی دو رکعت نماز میں قرآن جو پڑھنا چاہے پڑھو، لیکن پیارے نبی کی سنت ہے پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون پڑھنا اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھنا۔ کیوں؟ قل یا ایھا الکافرون ہر قسم کے شرک سے بیزارگی کا اعلان ہے، اس بات کا اعلان ہے کہ لا اعبد ما تعبدون، اے مشرکو اے کافرو تم نے اللہ کے ساتھ جن جن کو شریک کر رکھا ہے گواہ رہو کہ میں ان کی عبادت نہیں کرتا، عبادت تو میں صرف رب العالمین کی کرتا ہوں۔ تو شرک سے اعلان بیزارگی کا اعلان ہے۔ اور دوسری رکعت میں سورۃ الاخلاص ہے جو توحید کا جامع تعارف ہے، جو توحید کی جامع تعلیم ہے، هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ شرک کی جو شکلیں دنیا والوں نے ایجاد کر رکھی تھیں اللہ کی جانب اولاد کو منسوب کر کے، شرک کی ان تمام اشکال سے برات اور بیزارگی کا اعلان ہے۔ حضرات اس کا مطلب یہ ہوا جو حاجی حج کے لیے جاتا ہے اسے چاہیے کہ سلیم العقیدہ ہو کر جائے، صاف عقیدہ لے کر جائے، شفاف عقیدہ لے کر جائے۔ اور کوئی ایسا ہو حج کو جا رہا ہے لیکن اپنے دلوں میں بتوں کو بسائے ہوئے جا رہا ہے، حج کو جا رہا ہے اپنے دل میں غیر اللہ کو بسائے ہوئے جا رہا ہے، اور کہنے کو اس نے حج کر لیا، کہنے کو وہ بیت اللہ کا طواف کر رہا ہے، کہنے کو وہ عرفہ منا مزدلفہ کے میدان میں ٹہر رہا ہے، اور اس کا دل غیر اللہ سے اٹکا ہوا ہے، اس کا دل غیر اللہ سے اٹکا ہوا ہے۔ یاد رہے ایسے حج کو حج نہیں کہا جاتا، ایسے حج کو حج نہیں کہا جاتا، اور ایسے حج کو عبادت نہیں کہا جاتا۔ جو حاجی حج کی اس عبادت سے توحید کا سبق نہ لے، شرک سے بیزارگی کا سبق نہ لے، توحید کے عقیدے کو دل میں نہ بسائے، اور بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے منا مزدلفہ عرفہ کے میدان میں ٹہرتے ہوئے اللہ کی وحدانیت پہ ایمان نہ ہو، اعتقاد نہ ہو، یقین نہ ہو، یاد رکھو کہ ایسا حج حج نہیں کہلاتا۔ یہ بنیادی تعلیم ہے، فریض حج، عقید توحید کی عظمت، عقید توحید کی اہمیت، عقید توحید کی ضرورت کا سبق ہم سب کو پڑھاتا ہے۔ جیسے ہم نے پچھلے سال بھی یاد پڑتا یہ کہا تھا، ہاں مسلمانوں کی صورتحال کیا ہے، اجمیر کا عرس ہوا، اس حوالے سے یہاں کی ایک انگریزی میگزین نے لکھا، صحافی نے لکھا اجمیر کی اہمیت مسلمانوں کے نزدیک کیا ہے، کہ کشمیر کے ایک حاجی صاحب حج کے لیے گئے، وہاں جا کے ان کی صحت خراب ہو گئی، طبیعت بگڑ گئی، مکے سے انہوں نے گھر والوں کو فون کیا کہ یہاں آنے کے بعد سے میری طبیعت خراب چل رہی ہے، ذرا اجمیر جا کے جو ہے میرے لیے شفا کی دعا کر کے آنا۔ کون لکھتا ہے؟ یہ غیر مسلم لکھتا ہے، یہ غیر مسلم صحافی لکھتا ہے۔ اجمیر وہ مقام ہے کہ جس کی مسلمانوں کے نزدیکی اہمیت ہے، یہ وہاں گیا ہے جہاں قدم قدم پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، مرکز توحید کو گیا ہے، اور وہاں سے جا کے فون کرتا ہے اپنے گھر والوں کو، میری طبیعت خراب چل رہی ہے اور دربار پہ جا کے میرے لیے شفا کی دعا کرنا۔ حضرات یاد رکھو
انسان حج کرے اور توحید کا عقیدہ اس کے دل میں نہ ہو ایسے شخص کا حج حج نہیں ہوتا ہے. اسی طرح سے حضرات فریض حج بیت اللہ, یہ حج کی عبادت ہمیں قیامت کی یاد دلاتی ہے, قیامت کی یاد دلاتی ہے. انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا وہ سمندر, عرفہ میں دیکھو جہاں دیکھو انسان ہی انسان, مزدلفہ میں دیکھو جہاں دیکھو انسان ہی انسان, مینا میں دیکھو جہاں دیکھو انسان ہی انسان. انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر, میں سمجھتا ہوں کہ انسانوں کی اتنی بڑی تعداد کسی ایک جگہ جمع ہو کر کبھی انسان نہیں دیکھتے جتنے حج میں دیکھتے ہیں. اور یہ منظر ہمیں میدان محشر کی یاد دلاتا ہے, میدان محشر کی یاد دلاتا ہے. حشر کا میدان بھی ایسا ہوگا جب حشر کے میدان میں جدھر نظر دوڑاؤ انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہوگا. فریض حج قیامت کی یاد دلاتا ہے, اور شاید یہی حکمت ہے, یہی حکمت ہے. قرآن میں ایک سورت ہے سورت الحج, اور سورت الحج کی پہلی آیت پڑھ لو, سورت الحج کی ابتدائی آیتیں پڑھ لو. سورت الحج شروع ہوتی ہے, نام ہے سورت الحج, اور سورت شروع ہوتی ہے قیامت کے تذکرے سے, قیامت کی ہولناکی کے بیان سے. سورہ حج کی پہلی آیت ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلت الساعۃ شیء عظیم, اے لوگ ڈرو اپنے رب سے, یقیناً قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے. یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولکن عذاب اللہ شدید. کہا کہ جس دن تم اس دیکھو گے کہ دودھ پلاتی مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں سے غافل ہو جائیں گی, حمل والیوں کے حمل ساقط ہو جائیں گے, اور تم لوگوں کو دیکھو گے ایسے جیسے کہ مدہوش ہوں, اور ایسا نہیں کہ وہ نشے میں ہوں گے. ولیکن عذاب اللہ شدید, اللہ کے عذاب کی سختی ہوگی, القیامت کے دن کی ہولناکی ہوگی جس نے لوگوں کو اس طرح مدہوش کر رکھا ہے. نام ہے سورت الحج, اور سورت الحج کا آغاز ان آیتوں سے ہوتا ہے. مطلب قرآن اس سے پیغام دینا چاہتا ہے کہ فریض حج بیت اللہ کہیں نہ کہیں ہمیں روز قیامت کی یاد دلاتا ہے, میدان محشر کی یاد دلاتا ہے. تو لہذا ایمان بالآخرت کی تجدید بھی ہونی چاہیے, توحید کے ساتھ ساتھ ایمان بالآخرت کی تجدید بھی ہونی چاہیے. اسی طرح حضرات فریض حج اپنے اندر جو پیغامات رکھتا ہے, جو تعلیمات رکھتا ہے, اس میں سے ایک اسلامی وحدت, اسلامی اتحاد, دینی رشتہ, دینی اخوت, دینی بھائی چارہ. دنیا بھر کے مسلمان الگ الگ مزاج رکھنے والے, الگ الگ طبیعتیں رکھنے والے, اور الگ الگ تہذیبوں کے حامل, اللہ اکبر, دیکھو سب اپنی اپنی شناخت بھلا کر, سب اپنی اپنی پہچان بھلا کر وہاں جمع ہوتے ہیں. اتحاد کا ایک عجیب و غریب منظر ہوتا ہے. ایک ملک کا مسلمان دوسرے ملک کے مسلمان کی زبان کو نہیں سمجھتا, لیکن اللہ اکبر, السلام علیکم کی جو دعا ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کی دعا, اور اس سے بڑھ کر افریقہ کا ایک کالا کلوٹا حبشی امریکہ کے گورے مسلمان سے ملتا ہے, یہ اسے دیکھ کے مسکراتا ہے, وہ اسے دیکھ کے مسکراتا ہے. دونوں ایک دوسرے کی زبان نہ سمجھتے ہو, دونوں مسکراہٹوں میں بہت سارے معنی اور مفاہیم کا تبادلہ کر لیتے ہیں. دینی اخوت, اسلامی بھائی چارہ, اور مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد, وحدت, یونٹی, اجتماعیت, یہ فریض حج کی بہت بڑی تعلیم ہے. اور شاید یہی وجہ ہے, یہی وجہ ہے قرآن میں دیکھو جو آیتیں اتحاد کا پیغام دیتی ہیں, اخوت کا پیغام دیتی ہیں, بھائی چارہ کا پیغام دیتی ہیں, دینی رشتے کی تلقین کرتی, وہ آیتیں کہاں آئی ہیں؟ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو, فرقوں میں نہ بٹو. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا, اور یاد کرو اللہ کے اس احسان کو جب تم آپس میں ایک دوسرے کے سخت دشمن تھے, اللہ کا احسان ہوا کہ آج تم بھائی بھائی بن گئے, نفرتیں ختم ہوئیں, نفرتوں کی جگہ محبت نے لی. یہ آیت کہاں آئی ہے قرآن میں؟ فریض حج کی تعلیم کے فوراً بعد آئی ہے. فریض ہے جہاں اللہ یہ کہتا ہے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ, روئے زمین کا پہلا گھر وہ ہے جو مکے میں ہے, یعنی خانہ کعبہ. اور جہاں وہ آیت جو حج کی فرضیت کا اعلان کرتی ہے وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, کہ جو بھی استطاعت رکھتا ہے بیت اللہ تک پہنچنے کی اس پر اللہ کے گھر کا حج فرض ہے. اس ان آیتوں کے اور اس مضمون کے فوراً بعد
دو تین آیتوں کے فاصلے سے یہ مضمون آتا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، فرقوں میں نہ بڑھو. مطلب یہ ہے قرآن آیات کی یہ ترتیب. قرآن میں ایک علم ہے، علم المناسبات. علم المناسبات کا مطلب یہ ہے ہر مضمون گزرے ہوئے مضمون کا آنے والے مضمون سے تعلق ہوتا ہے، آنے والے مضمون کا گزرے ہوئے مضمون سے تعلق ہوتا ہے، گزری ہوئی آیت کا آنے والی آیت سے تعلق ہوتا ہے، آنے والی آیت کا گزری ہوئی آیت سے تعلق ہوتا ہے. ایک علم ہے علم المناسبات. علم المناسبات کی روشنی میں دیکھیں، فریض حج کی تعلیم دینے کے فوراً بعد اتحاد کی تعلیم دی جا رہی ہے، اخوت کی تعلیم دی جا رہی ہے، بھائی چارہ کی تعلیم دی جا رہی ہے. مطلب قرآن یہ کہنا چاہتا ہے لوگوں اللہ کی توحید کی بنیاد پہ سب ایک ہو جاؤ، اللہ کی توحید کی بنیاد پہ سب ایک ہو جاؤ، رب کی توحید کی بنیاد پہ سب بھائی بھائی بن جاؤ، اور اللہ کی توحید کا اعلان کرتے ہوئے اقرار کرتے ہوئے سب ایک رشتے میں جڑ جاؤ جو کہ دینی رشتہ ہے. تو حضرات حج کا یہ بھی بہت بڑا پیغام ہے. حج مسلمانوں کو اتحاد کی تعلیم دیتا ہے، اجتماعیت کی تعلیم دیتا ہے، ہر قسم کی فرقہ بندی گروہ بندی اور گروہ بندی سے جو ہے قرآن مجید بچے رہنے کی تلقین کرتا ہے. اسی طرح سے حضرات فریض حج بیت اللہ یہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کو بلند کرنے کا سب سے اعلیٰ مظہر ہے. آپ دیکھیے حاجی کیا کرتا ہے، حاجی کی زبان پہ ذکر ہی ذکر، شروع سے لے کر آخر تک اس کی زبان پہ ذکر ہی ذکر ہوتا ہے. حاجی ہزاروں میل سے جاتا ہے لبیک اللہم لبیک کے نعرے لگاتے ہوئے، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے. پیارے نبی نے فرمایا افضل الحج العج والسج، آپ نے فرمایا افضل الحج العج والسج، سب سے افضل ترین حج وہ ہے جس میں حاجی چیخ چیخ کر لبیک کہے، بآواز بلند تلبیہ کہے. جو حاجی جتنا زیادہ تلبیہ کہتا ہے، لبیک اللہم لبیک کے جتنے زیادہ نعرے لگاتا ہے، اس کا حج اتنا ہی افضل ہے. مطلب یہ ہوا یہ اللہ کا ذکر ہے، یہ قدم قدم پہ اللہ کا ذکر ہے. زمانے جاہلیت میں ہوتا یہ تھا، جیسے اسلام سے پہلے بھی مشرکین حج کرتے تھے، اور حج کرتے ہوئے کیا کرتے، وہ دوران حج اللہ کا ذکر کرنے کے بجائے اپنے آبا و اجداد کا ذکر. منا مزدلفہ جاتے، عرفہ جاتے، عرفہ اور مزدلفہ سے فارغ ہو کے پھر جب منا آتے تھے وہ لوگ اسلام سے پہلے، منا کے میدان میں کھڑے ہو کے ہر کوئی اپنے اپنے قبیلے کی عظمتیں بیان کرتا، اپنے اپنے آبا و اجداد کی خوبیاں بیان کرتا. میں ویسے باپ کا بیٹا ہوں، میں ویسے دادا کا پوتا ہوں، میں ویسے خاندان کا فرد ہوں، میرا باپ وہ تھا، میرے باپ ایسا تھا، میرا دادا ایسا تھا، میرا خاندان ایسا، میرا قبیلہ ایسا ہے. گئے ہیں اللہ کی عبادت کے لیے اور وہاں پہنچ کے اپنے خاندانی عز و شرف کے نعرے لگاتے. قرآن نے انہیں تلقین کی، قرآن نے کہا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. یہ سب زمانے جاہلیت میں سب ختم ہو جانے چاہیے، یہ آبا و اجداد کی بڑائیاں، یہ خاندانی حسب و شرف کا اعلان. وہاں گئے ہو تو صرف اور صرف ایک ذات کا ذکر ہونا چاہیے، اللہ کا ذکر ہونا چاہیے. اللہ نے کہا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ، اور جب تم اپنے اعمال حج پورے کر لو، یعنی عرفہ سے ہو کے آ گئے، مزدلفہ سے ہو کے آ گئے، منا میں پہنچ کے تم نے قربانی کر لی، رمیے جمرات کر لی اور اپنے سر کے بال نکال لیے، تین دن جو منا میں ٹہرتے ہو، زمانے جاہلیت کی طرح سے اپنی خاندانی عز و شرف کے نعرے نہیں لگانا. جیسے تم اپنے آبا و اجداد کو یاد کرتے تھے، اب آبا و اجداد کی جگہ یہاں کھڑے ہو کہ اللہ کو یاد کرنا، اللہ کا ذکر کر. قرآن نے فذکر اللہ کا ذکر کم آبا کم او اشد ذکر، جیسے تم اپنے آبا و اجداد کی کو یاد کرتے تھے، آبا و اجداد سے کہیں زیادہ منا کے میدان میں کھڑے ہو کے تمہیں اللہ کو یاد کرنا، اللہ کا ذکر کرنا. پتا چلا میرے بھائی فریض حج بیت اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کی تلقین کرتا ہے، یہ اللہ کے ذکر کو بلند کرنا ہے. اسی طرح سے حضرات فریض حج بیت اللہ، فریض حج بیت اللہ یہ ہم سب کو حیات ابراہیمی کی یاد دلاتا ہے، حیات ابراہیمی کی یاد دلاتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات طیبہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مبارک زندگی. آپ دیکھ لو کہ حج میں جتنے کام ہوتے ہیں، حج کے جتنے ارکان ہیں، حج کے جتنے اعمال ہیں، حج کے جتنے مناسک ہیں، سب کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے بڑا گہرا رشتہ ہے، بڑا گہرا تعلق ہے. ابراہیم علیہ السلام کی وہ زندگی جو قدم قدم پر آزمائشوں سے عبارت ہے، قدم قدم پہ امتحانات سے عبارت ہے، قدم قدم پر قربانیوں سے عبارت ہے، جو زندگی یہ پیغام دیتی ہے، یہ سبق دیتی ہے، جو اللہ
جو اللہ کے منتخب بندے ہیں اس زمین پر، جو اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے ہیں اس زمین پر، جو اللہ کے پیارے بندے ہیں اس زمین پر، ان کی زندگی ایسا نہیں کہ عائش میں گزرے گی، آرام میں گزرے گی، نفسانی خواہشات میں گزرے گی، نہیں، اللہ کے بندوں کی زندگی میں قدم قدم پہ آزمائشیں آئیں گی، امتحانات آئیں گے، اللہ ان کے ایمان کا ٹیسٹ لے گا، اللہ ان کے یقین کا امتحان لے گا، اللہ ان کے صبر کا امتحان لے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھے گا یہ مجھ سے زیادہ محبت کرتا ہے یا دنیا اور متاع دنیا سے زیادہ محبت ہے، اس کی آزمائش اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں سے کرتا ہے۔ تو حیات ابراہیمی کا سبق یہی وجہ ہے، اللہ نے کہا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، خانہ کعبہ میں کہیں بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے، لیکن خاص طور پہ کہا جہاں مقام ابراہیم ہے، ابراہیم جس پتھر پہ کھڑے ہو گئے، جس پتھر پہ کھڑے ہو گئے، ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے خانہ کعبہ تعمیر کیا، اس پتھر کے پر ان کے قدم کے نشان موجود ہیں۔ قرآن نے کہا کہ جہاں مقام ابراہیم ہے، جہاں مقام ابراہیم ہے اس کو مصلی بنا لو، سنت ہے۔ حاجی حضرات جب طواف کرتے ہیں، طواف کی دو رکعت مقام ابراہیم کے پاس پڑھنا سنت ہے، یہ اور بات ہے کہ اگر وہ مقام ابراہیم وہاں نہ وہاں بھیڑ رہے تو ایسی صورت میں کہیں بھی، مطلب یہ ہے اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام دیا کہ میرے خلیل نے صرف اور صرف میری رضا کی خاطر، میری توحید کی خاطر، دنیا سے انہوں نے دشمنی مول لی، اپنے باپ سے دشمنی مول لی، اپنے قبیلے سے دشمنی مول لی، صرف اور صرف توحید کے اعلان کے لیے، شرک سے بیزارگی کے لیے، اللہ کی محبت کا ثبوت دے کر انہوں نے ہر قدم یہ ثابت کر دیا کہ پروردگارہ میرے دل میں تیری محبت ایسی ہے کہ اس محبت پہ کسی اور چیز کی محبت غالب نہیں آ سکتی، نہ بیوی بچوں کی، نہ والدین اور اولاد کی، نہ کنبہ و قبیلے کی، اور نہ ہی اپنے شہر اور ملک کی۔ خلیل اللہ نے ہر قدم یہ ثابت کیا کہ پروردگارہ میرے دل میں اگر سب سے زیادہ کسی کی محبت ہے تو وہ تیری محبت ہے۔ تو رب العالمین فریض حج بیت اللہ، فریض حج بیت اللہ یہ حیات ابراہیمی کی یاد تازہ کرتا ہے اور ہم سب کو یہ پیغام دیتا ہے کہ زندگی میں ایثار و قربانی کا وہ جذبہ لے کے جیو، ایثار و قربانی کا وہ جذبہ لے کے چلو، ایثار و قربانی کا جو جذبہ کہ ابراہیم خلیل اللہ کے اندر پایا گیا۔ بہرحال حضرات، جیسے میں نے کہا کہ فریض حج بیت اللہ ایک ایسی عبادت ہے، بڑے سبق ہیں اس کے اندر، بڑے پیغامات ہیں اس کے اندر، بڑے دروس ہیں اس کے اندر، اور یہ پیغامات صرف حاجیوں کے لیے نہیں، یہ دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے بھی جو وہاں تک پہنچنے کی طاقت نہیں رکھتے، ان کے لیے بھی۔ جب حج کا مہینہ آتا ہے، حج کی عبادت جب چلتی ہے، ہماری نظروں میں یہ سارے سبق ہونے چاہیے، یہ سارے پیغام ہونے چاہیے، اپنے ایمان کی تجدید ہمیں کرنی چاہیے، اپنے عقیدے کی تجدید کرنی چاہیے۔ یہاں سے الحمدللہ ایک دو دن کے اندر حجاج کرام کے قافلے شروع ہونے والے ہیں، ہم اپنے حجاج کرام کو بطور نصیحت چند باتیں اپنے حاجی بھائیوں سے کہنا چاہیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے محترم بھائیو، شیطان کے مکر و فریب سے ہوشیار رہو کہ آپ حج کرنے جا رہے ہو، اتنی عظیم عبادت، شیطان آپ کی عبادت کو متاثر کرنا چاہے گا ریاکاری اور دکھاوے کے ذریعے سے۔ ہاں، غیر مناسب بات ہے، غیر مناسب رویہ ہے، ہم حج پہ جا رہے ہیں اور اس کا ڈھنڈورا پیٹ رہے ہیں اخبار میں اعلان دے کر، اخبار میں اعلان دے کر کہ میں حج پہ جا رہا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے، یا کوئی ہمارا عزیز اور رشتہ دار ہماری فوٹو اخبار میں دے کے اعلان کریں کہ فلاں صاحب حج پہ جا رہے ہیں۔ یاد رکھو، یہ فریض حج کو باطل کرنے والا قدم ہے، ہمارے اندر الاخلاص کی جگہ دکھاوا، ریاکاری اور شہرت کا جذبہ پیدا کرنے والا اقدام ہے، اس سے پرہیز کرو۔ کسی بھی عمل کی قبولیت کی بنیادی شرط ہے اخلاص، اخلاص، اخلاص کو لازم پکڑو، اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی بندگی کی خاطر یہی ایک ارادہ لے کے حج پہ جاؤ، اخلاص جتنا ہوگا عبادتیں اسی قدر عند اللہ مقبول ہوگی۔ اور یاد رکھیے، ایک کردار ہے قرآن جس کی مذمت کرتا ہے حج کو لے کر، قرآن کہتا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو حج کے لیے جاتے ہیں، مکہ جاتے ہیں، مناسک حج ادا کرتے ہیں، اعمال حج ادا کرتے ہیں، لیکن دنیا ان کے دل و دماغ پہ ایسی سوار ہے کہ حج پہ جا کے بھی وہاں بھی اللہ سے دنیا ہی مانگتے ہیں۔ قرآن مذمت کرتا ہے ایسے حاجیوں کی، قرآن نے کہا فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، کہا کہ حج پہ گئے ہیں، اللہ کہتا ہے میرے کچھ بندے ہیں جو حج پہ آئے ہیں، میرے دربار میں آئے ہیں، اور یہاں آ کر بھی مجھ سے صرف دنیا مانگتے ہیں۔
کاف فمنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا، میرے کچھ بندے ہیں جو حج پہ آ کے کہتے ہیں اللہ دنیا دے دے دنیا دے دے، اللہ کہہ رہا ہے وما له فی الآخرۃ من خلاق، ایسے لوگوں کو یاد رہے کہ جنہیں حج میں پہنچ کر بھی صرف دنیا ہی کی فکر رہتی ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی اچھی خبر نہیں ہے، ایسے لوگوں کے لیے آخرت کی کوئی نعمت ایسوں کے حصے میں نہیں آئے گی۔ وہیں اللہ نے کہا وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَا وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا۔ کہا ہاں میرے بہت سارے بندے ایسے بھی ہیں جو حج پہ آتے ہیں تو مجھ سے یہ مانگتے ہیں پروردگارہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے آخرت بھی اچھی کر دے، ہمیں دنیا میں بھی عزت عطا فرما آخرت میں بھی عزت عطا فرما، دنیا میں بھی نیک نامی عطا فرما آخرت میں بھی نیک نامی عطا فرما، اور ہمیں عذاب جہنم سے بچا لے۔ اللہ فرماتا ہے اولئک لہم نصیب مما کسبوا، یہی وہ میرے بندے ہیں جن کی نیکیوں کا بدلہ اور اجر و ثواب میں قیامت کے روز ضرور دینے والا ہوں۔ تو حضرات اس چیز سے بچیے، یہ کردار جسے اللہ نے خاص طور پہ قرآن میں ذکر کیا کہ بعض لوگوں کے دل و دماغ پہ دنیا ایسی سوار رہتی ہے بیت اللہ پہنچ کر بھی وہ صرف دنیا مانگتے ہیں، ہمیں ایسے بد نصیبوں میں شامل نہیں ہونا ہے۔ ہمیں دنیا چاہے بیت اللہ میں ہم مانگیں اللہ سے یا جہاں بھی روئے زمین پہ رہ کے مانگیں، اللہ سے دنیا بھی مانگنی ہے آخرت بھی مانگنی ہے اور دنیا سے بڑھ کر آخرت مانگنی ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی کہنے والے کو سننے والوں کو فریض حج کی اس مناسبت سے حج سے جو جو اسباق جو جو تعلیمات فریض حج دیتا ہے ان تعلیمات کی تجدید اپنے دلوں میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور ہمارے جو بھائی امسال حج بیت اللہ کے لیے ہمارے جو بھائی اور بہنیں جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو سلامتی سے لے جائے سلامتی سے لے آئے اور ان سب کو رب العالمین حج مبرور کے ساتھ لوٹائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔